बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम डायरेक्ट लाइन में खुश आमदीद। मैं हूँ आपका मेज़बान ज़ौक़ अहमद। नाज़रीन, गुज़िश्ता रात को एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या रहीम यार खान के अंदर पेश आता है, जिसमें कच्चे के डाकू घात लगाकर पुलिस एहलकारों पर हमला करते हैं और 12 पुलिस एहलकार जामे शहादत नोश करते हैं। तकरीबन 6 का बताया जा रहा है कि वो इसमें ज़ख्मी हुए हैं। बारिश के पानी में 2 पुलिस की गाड़ियां फंस जाती हैं। उसके बाद 15 पर और दीगर इमदादी सर्विसेज पर पुलिस एहलकारों की जानिब से कॉल चलाई जाती है और मदद की अपील की जाती है। और तकरीबन 11 ऐसी वीडियोज़ अब तक मंजर आम पर आ चुकी हैं, जिसमें उनकी जानिब से बताया गया कि वो उस वक्त मौजूदा सूरत हाल में किस हालात पर मौजूद हैं। एक वीडियो में बताया गया कि यहाँ जिस जगह उनकी गाड़ी फंसी हुई है और वो मौजूद हैं, वहाँ पर तो आम दिनों में या दिन के औकात में लोग नहीं जाते, वो रात को भी वहाँ पर फंसे हुए थे। और उसके बाद फिर डाकुओं की जानिब से उन पर अटैक किया जाता है और 12 पुलिस एहलकार शहीद हो जाते हैं। अब कच्चे का इलाका जो खाली कराना और वहाँ से जराइम का खात्मा करना या जो क्रिमिनल्स हैं उनका खात्मा करना, ये किसी भी हुकूमत में मुमकिन ना हो पाया। ऐसा आज ये सवाल हम उठाएंगे कि क्या ऐसा वहाँ पर मसला है या बासर हैं वो लोग या कोई और मसाइल हैं, कोई जोग्राफिकल मसला है कि वहाँ से इन लोगों का खात्मा मुमकिन नहीं बनाया जा सका। दूसरी जानिब एक और अहम मामला है, जहाँ पर वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमतें कोशिश कर रही हैं रिलीफ देने के हवाले से। वहाँ पर आज वफाकी हुकूमत ने एक ऐसा कदम उठाया है, यूटिलिटी स्टोर्स को बंद करने का फैसला किया गया है। ये एक आम मामला है और यूटिलिटी स्टोर्स बंद करने के फैसले से 2 हफ्ते का वक्त दिया गया है कि 2 हफ्ते के अंदर इनको बंद किया जाए, तमाम मुलाजमीन को फारिग कर दिया जाएगा। 11,000 से ज़ायद मुलाजमीन हैं जिनमें तशवीश पाई जाती है, जिनकी जानिब से आप वीडियोज़ अभी देख रहे थे कि एहतजाज किया जा रहा है। उनका कहना है कि अगर हमारे मुतालिबात ना माने गए, अगर हमें जॉब से इस तरह निकाला गया तो फिर हम इस्लामाबाद का रुख करेंगे। इसमें कुछ मुलाजमीन ऐसे थे जो डेली वेजेस पर थे और 6,000 मुलाजमीन ऐसे थे जो मुस्तकिल मुलाजमत पर फाइज थे। अब 2 हफ्ते के वक्त के अंदर इनको निकाला जा रहा है। ऑलरेडी इतनी महंगाई है। यूटिलिटी स्टोर एक ऐसा इदारा था, एक ऐसा सिस्टम था जिसके जरिए रिलीफ मिलता था, सब्सिडी मिलती थी आम आदमी को। तो हुकूमत ये फैसला क्यों कर रही है इन यूटिलिटी स्टोर्स को बंद करने के लिए, इस पर भी बात करेंगे। उसके साथ साथ एक और अहम मामला जिसकी नजरें कल के दिन पे थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा था और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये जलसा करने जा रही थी तरनोल पर। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल सुबह यह अनाउंस किया कि अब ये जलसा नहीं होगा और कल सुबह 7 बजे एक मुलाकात होती है चेयरमैन, जो साबिक चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक के इमरान खान की, बैरिस्टर गौहर और आज़म सवाती से। अमूमन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये गिला करती है कि उनको मुलाकात नहीं करने दी जाती, लेकिन इससे तो बज़ाहिर लगता है कि जब चाहे वो मुलाकात कर सकते हैं। और फिर सुबह 7 बजे और रात को किसने ये राब्ते करवाए, ये अहम सवाल है जिसका जवाब अभी तक नहीं मिल पा रहा। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने खुद इस चीज़ का अंदाज़ा लगाया कि जुमेरात को जो वो जलसा करने जा रहे हैं उससे अमन व अमान में ख़राबी पेश आएगी, या उनको कोई ऐसी रिपोर्ट्स मिली? अगर वो रिपोर्ट्स मिली तो वो किसकी जानिब से दी गई? रात को इमरान खान को ये पैगाम किसने पहुंचाया? सुबह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत को किसने वहां पर इनवाइट किया? किसने सुबह 7 बजे, क्योंकि मुलाकात का वक्त जो है वो तकरीबन 9 बजे का होता है, तो 7 बजे बिला रुकावट की ये मुलाकात किसने करवा दी? ये तमाम तर सवालात आज उठाएंगे। उसके अलावा बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की वज़ीर आज़म से कल एक मुलाकात हुई थी और उन्होंने अपने खदशात का इजहार किया था कि जो हमारा तहरीरी मुआहिदा हुआ था उस हवाले से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है उस पर अमल दरामद नहीं कर रही, तो अपने तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। तो फिर जो राब्ता कमेटियां हैं उनकी एक मुलाकात होगी पंजाब के अंदर गवर्नर हाउस के अंदर इस इतवार को। तो क्या खदशात है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, इस पर भी बात करेंगे। अपने गेस्ट को इंट्रोड्यूस करवा देता हूँ, फिर पहले टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं। सबसे पहले हमारे साथ राजा कमरुल इस्लाम साहब मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से स्टूडियोज़ में। उसके साथ साथ मलिक अहमद खान बचर साहब मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, अपोजिशन लीडर है पंजाब असम्बली में, और रज़ा हारून साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मौजूद हैं। और इसके साथ साथ हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, कच्चे के इलाके से रिपोर्ट कर रहे हैं, कमर रफ़ीक साहब। मैं सबसे पहले कमर आपकी तरफ आना चाहूँगा। बताइएगा, अब 2 किस्म के मामला जो है सामने आ रहे हैं, 2 किस्म की स्टोरी सामने आ रही है। एक आ जा रहा है कि वहाँ पर गाड़ियाँ पुलिस की फंस गई थी और उसके बाद उन्होंने मदद की अपील की, लेकिन मदद के लिए कोई वक्त पर नहीं पहुँचा। और एक आ जा रहा है कि वहाँ से गाड़ियाँ गुजर रही थी और घात लगाकर अटैक किया गया। इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में क्या चीज़ सामने आई है और अब क्या हिकमत अमली बनाई गई है कि इन कच्चे के डाकुओं से छुटकारा हासिल किया जा सके? गुज़िश्ता रात का वाक़ 30 किलोमीटर की दूरी पर माचका है, माचका थाना, जहां पर माचके थाने की हदूद में ये वाक़ पेश आया है। और माचका थाना से 12 किलोमीटर की हदूद पर ये जहां पर ये वक़ूआ पेश
जहां पर डाकुओं ने गाड़ियों पर हमला किया और 12 अहलकार शहीद हुए हैं। ये माचका थाने से 12 किलोमीटर के फासले पर है। पुलिस के जो जवान हैं वो पिकेट 2 पर जो है उनकी ड्यूटी तेज तब्दील होनी थी और वो 2 गाड़ियों पर यहाँ से गए हैं और जो जवान वहां पर मौजूद थे उनको तब्दील करके ये जो जवान वापस आ रहे थे तो बारिश के पानी में इनकी दोनों गाड़ियां फंसी हैं वहां पर। तकरीबन ये कोई 5:30 बजे का टाइम था जब इनकी गाड़ियां फंसी हैं वहां पर और इन्होंने अपनी मदद आपके तहत कोशिश की है लेकिन गाड़ियां नहीं निकल सकी। तो वहां पर कुछ मुकामी लोग हैं जो आबाद है वहां ने उन्होंने इनकी हेल्प की है और जो गाड़ियां जो है इनकी निकाली हैं और तकरीबन 8 बजे के करीब जब इनकी गाड़ियां निकली हैं ये मूव करने लगे हैं तो 5 से 6 मिनट बाद जो है डाकुओं ने इन पर जो है ना वो रॉकेट लॉन्चर पहले फायर किया है गाड़ी पर, उसके बाद जो है इन पर जो है ना वो ब्रस्ट मारे हैं जिसकी वजह से जो है ना वो इतना जो है ना वो अफसोसनाक वाकया पेश आया। इनकी गाड़ियां जब वहां पर फंसी हैं तो इन्होंने बहुत कोशिश की है, इन्होंने हेल्प के लिए भी कॉल्स की हैं और वहां पर कुछ सिग्नल्स का प्रॉब्लम भी था लेकिन मकामी लोग वहां पर पहुंचे हैं और अच्छा कमर रफीक ये बता दीजिएगा क्या कुछ अफराद लापता भी हैं, कुछ पुलिस एहलकार? जी कल जब ये वाकया पेश हुआ उस वक्त जो है वो 4 पुलिस एहलकार लापता थे लेकिन जब ये तकरीबन ऑपरेशन रात कोई 4 साढ़े 4 बजे के करीब तो अभी तक जो इतला तर्जमान पुलिस के मुताबिक 8 जो है वो 8 पुलिस एहलकार वो जख्मी है और 12 जो है वो डेड बॉडीज इन्होंने रिकवर। अच्छा ये बताइएगा पुलिस की जानिब से जो ऑपरेशन रात गए किया गया जिसका आप जिक्र कर रहे हैं उसके क्या नताइज सामने आए? देखिए रात कच्चे के अंदर जो है वो भारी नफरी जो है वो तैनात कर दी गई थी और पुलिस और लीड फोर्स के जिन्होंने वहां पर मूवमेंट की थी उनके तर्जमान पुलिस के मुताबिक जो है ये इस जो मास्टरमाइंड था इस पूरे वाकये का डाकू बशीर शर जो है वो इस ऑपरेशन में मारा गया है। इसके अलावा इसके 5 साथी जो है उनके ठीक है। अच्छा मुख्तसरन बता दीजिएगा मुश्किलात क्या है वहां पर पुलिस को जिसकी वजह से ये इलाका जो है वो अभी भी नो गो एरिया बना हुआ है और पुलिस अपनी रेड कायम करने में बिल्कुल कामयाब नहीं हो पा रही? इसका जो जोग्राफी है ये जहां पर वाक़या हुआ उससे 15 किलोमीटर की दूरी पर सुबह सिंध शुरू हो जाता है जहां अबोड़ो शहर है। इसके अलावा दूसरी साइड पे देखें तो राजनपुर से और एक साइड से यूं बलूचिस्तान से भी ये जो है ना कच्चा लग रहा है। इसका यहाँ पर एरिया इस तरीके से है कि यहाँ पर कुछ दरियाई पट्टी है और दरिया गुजरता है और कुछ यहाँ पर जजीरा नुमा इलाके हैं जहाँ पर जो डाकू हैं उन्होंने अपनी महफूज पनाह ठीक है, यानी जोग्राफिकली थोड़ा मुश्किल है लेकिन नामुमकिन नहीं है। बहुत शुक्रिया कमर रफीक, हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद थे और मौजूदा सूरत के हवाले से आगाह करे थे। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या था। मैं सबसे पहले हुकूमत वक्त राजा कमरुल इस्लाम हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से जानना चाहूँगा। एक तो ये बड़ा दिलखराश वाक़या पेश आया, 12 पुलिस एहलकार इसमें शहीद हो जाते हैं और ये वो जगह है जहाँ पर हर हुकूमत ये ऐलान करती है कि हम यहाँ से इस एरिया को खाली करा लेंगे। क्यों, एक तो इस वाक़े पर आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू दीजिएगा और फिर ये बताइएगा क्यों इतना मुश्किल है, आपको लगता है कोई भी हुकूमत जो है इस पर कामयाब नहीं हो पा रही इस इलाके को खाली कराने में? देखिए इसकी मुख्तलिफ वजूहात हैं। एक तो ये बॉर्डरिंग एरिया है, ये कुछ सिंध और पंजाब और साथ बलूचिस्तान का भी कुछ एरिया कुछ फासले से शुरू होता है। पहली बात तो ये, इसमें एक सूबे की अमलदारी उस तरीके से पूरी तरह इन्फोर्स नहीं की जा सकती। दूसरी वजह यह भी है कि ये इलाका का जो जोग्राफिया है जिस तरह आपने बयान किया, चूँकि दरियाए सिंध का इलाका है, कश्तियों के ज़रिए लोग क्रॉस कर जाते हैं जराइम पेशा। और तीसरी जो सबसे अहम वजह है वो ये है कि सारे मकामी लोग हैं। जब कोई गैर मकामी डाकू या वो लोग आते हैं उनको तो कॉम्ब आउट करना आसान होता है। ये मसाइल हैं कि जो नहीं, आपको नहीं लगता कि हुकूमत के पास इतनी ताकत होती है कि वो अपनी रेट को? हुकूमत के पास होती है लेकिन हुकूमत को अपनी ताकत जो है वो बड़ी केयरफुली एक्सरसाइज करनी पड़ती है। यहाँ पर फ़ौज भेज के तो इलाके को खाली कराना, वो आपको पता है कि सवात के एरिया में जब ये मामलात हुए थे, जब IDPs का इशू हुआ था तो उस वक्त सारी आबादी को, चूँकि एक ऐसा मुश्किल मामला था, एक ही ज़ुबान, एक ही कल्चर, एक ही सकाफत में जराइम पेशा दहशतगर्द भी थे और पब्लिक भी, तो उसके लिए फिर पूरी आबादी को डिस्प्लेस करके तो उसका ऑपरेशन किया गया था। तो यहाँ पे चूँकि और ज़्यादा गरीब लोग हैं मुआशी तौर पर, फिर गुर्बत जो होती है वो हमेशा जराइम उसमें। ठीक है, मैं मुख्तसरन बाकी गेस्ट से जान लेता हूँ उनका इस पर कमेंट, फिर आगे बढ़ते हैं सियासी मामलात के हवाले से। रज़ा हारून साहब, क्योंकि ये सिंध के इलाका भी है, यहाँ पर 3 सूबों के सरहद लगती है, तो ये फरमाइएगा इतना बड़ा वाक़या ऐसा पेश होता है। रज़ा हारून साहब से रब्ता मुनक़ता हो गया। मलिक अहमद बचर साहब, ये फरमाइएगा ये एक ऐसा इलाका है जिसमें आपकी हुकूमत ने भी दावे किए थे कि इस इलाके को जो है वो जो नो गो एरिया उसको ख़त्म किया जाएगा, मौजूदा हुकूमत भी कर रही है और इससे माजी में भी होता रहा है, लेकिन क्यों इतना मुश्किल है कि कोई भी हुकूमत अपनी रेट कायम करने के लिए, सिक्योरिटी के मामलात को हल करने के लिए कामयाब नहीं हुई? उसमें मैं ये अर्ज करूंगा जी कि ये जो कच्चे का एरिया है ये तो बिल्कुल वो ठीक राज साहब ने कहा है कि ये मकामी लोग होते हैं, तो
यहाँ पे होता ये है कि जितने भी ये कच्चे के एरिया हैं, ये एक रहीम यार खान का एरिया है, एक हमारे इधर मियाँ वाली का भी इधर है, सिंध का बेट इसको हम कहते हैं। ये सारा एरिया जो है ये जराइम पेशा लोग होते हैं, इनकी ये पनाहगाह बना हुआ है, इसमें कोई शक नहीं। और इसमें ये भी होता है मकामी लोग भी होते हैं, फिर बाहर से जो लोग होते हैं वो भी फिर इधर आके पनाह लेते हैं। लेकिन असल चीज जो असल है ना जी, वो पुलिस की स्टेटमेंट है कि पुलिस ये दे रही है कि ये 20 नौजवान छुट्टी गुजार के वापस जा रहे थे। अब इस पे सोचने वाली ये बात है कि देखें, ये इन चीज़ों से खराबी होती है कि अपनी निगलिजेंस पे पर्दा डालने के लिए कि क्या जो 20 नौजवान थे, इन्वेस्टिगेशन ये करनी चाहिए और इस बात का पता करना चाहिए कि ये 20 नौजवान जो वापस जा रहे थे, ये इस एरिया में, आपका कॉरेस्पॉन्डेंट कह रहा है कि दिन में भी इस एरिया से नहीं गुजरा जा सकता, तो वो इस एरिया से छुट्टी गुजार के वो वापस जा रहे हैं। तो मेरा नहीं, ड्यूटी से वापस छुट्टी की तरफ जा रहे हैं, छुट्टी की तरफ जा रहे हैं, ड्यूटी से वापस वो छुट्टी की तरफ जा रहे हैं। तो क्या यही एक रास्ता था या मुतबादल रास्ता उन्होंने कोई था, उन्होंने खुद नहीं लिया, या वो किसी आ रहे थे, किसी मिशन पे आ रहे थे वो बच्चे? तो ये चीजें तो देखें, इसमें जब तक ये पूरी तरह इन्वेस्टिगेट नहीं करेंगे, क्योंकि ये वाकया आम तो है नहीं जी कि कच्चे के डाकुओं का कोई किसी ने उन पे रेड किया है तो बंदे उधर शहीद हो गए, या ये एक ऐसा वाकया है जिसमें पुलिस की निगलिजेंस नजर आ रही है मेरे ख्याल में। अच्छा चले, रजा हारून साहब से जान लेते हैं, मैं मुख्तसर उनसे जानता हूं, फिर मामलात की तरफ आगे बढ़ते हैं। रजा हारून साहब, ये फरमाइएगा, बिल्कुल जो बात मलिक अहमद साहब ने की, पुलिस का बयान आया, यकीनी तौर पर सख्त ऑपरेशन होना चाहिए, इस इलाके को खाली कराना चाहिए, लेकिन कब तक ऐसे शहादतें होती रहेंगी? और ये बहुत बड़ा वाक़या है जिसके बाद तो अब जो है वो किसी भी किस्म की रियायत नहीं होनी चाहिए वहाँ पर। बिल्कुल सही फरमाया ज़ौक़। और ये कच्चे पक्के का इलाका, तो ये हमारी एडमिनिस्ट्रेटिव टर्मिनोलॉजी है ना, जो पाकिस्तान की हदूद हैं जहाँ तक फैली हुई, वहाँ तक पाकिस्तान का आइन लागू होगा। और ये मुआहदा है शहरियों का अपनी रियासत के साथ, और रियासत फिर उसके नतीजे में वादा करती है जान व माल, इज्जत व आबरू और प्रॉपर्टी के तहफ़्फ़ुज़ का। तो ये जिम्मेदारी आइन रियासत की लगाता है। ये कच्चे का इलाका है तो टर्मिनोलॉजी हो सकती है ना, लेकिन अगर वो पाकिस्तान की हदूद है, उसकी लॉ एंड ऑर्डर, उसकी बॉर्डर मेंटेनेंस, ये पाकिस्तान के कानून नाफिज करने वाले इदारों का काम है। उसमें हमारी बॉर्डर फोर्स है, उसमें हमारी सिपाही हुकूमत है, हुकूमतें, अगर बॉर्डर है तो हुकूमतें। ज़ाहिर मैं उस इलाके से इतना वाकिफ नहीं हूँ, लेकिन जैसा भाई ने फरमाया कि पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान की सरहद है, तो इन तीनों सूबाई हुकूमतों को मिलकर उस एरिया को मैनेज करना चाहिए, मैन करना चाहिए। और डाकुओं को इजाजत कैसे दी जा सकती है? बिल्कुल ऐसे आप किसी की भी देखें ना, कोई शरीफ आदमी क्या इस मुल्क में किसी इलाके से गुजर नहीं सकता? ये तो रिट का सवाल हो गया ना स्टेट की। तो स्टेट को भी रिट एस्टैब्लिश करनी है, और स्टेट की ये जो रिट चैलेंज हो रही है इस पर काम करना चाहिए। बिल्कुल ठीक है। मैं एक इंच पाकिस्तान का जो है, पाकिस्तान की सरजमीन का एक इंच पाकिस्तान के आइन और पाकिस्तान की स्टेट रिट के अंदर आता है। इसमें कोई अपॉलोजेटिक नहीं होना चाहिए, भरपूर एक्शन होना चाहिए, डाकुओं का कला कमा होना चाहिए, और ये लोगों की आजाद आमदोरफ्त को आजाद करें। भाई ये क्या हमारे हम वेस्टर्न, मतलब वेस्ट वर्ल्ड की कोई मूवी चल रही है क्या? कोई मतलब ये वेस्टर्न मूवी क्या हो रहा है? यहाँ पे नेग्लिजेंस हुई है, उसको सामने लाना चाहिए। बिल्कुल ठीक है। और तकरीबन तमाम लोग ये मुतालबा भी कर रहे हैं कि ऐसा होना चाहिए, और ये इतना एक रियासत के पास जो वसाइल होते हैं उनके लिए इतना बड़ा मसला नहीं होना चाहिए जितना बड़ा मसला हमने देखा। क्योंकि आए दिन जो लोग हनी ट्रैप होते हैं, किसी भी तरह से अगवा होते हैं, हम सुनते हैं कि उनको कच्चे के इलाके में ले गए हैं, वहाँ पर फिर वीडियोज़ आती हैं, तावान मांगा जाता है। तो रियासत को अपनी रिट कायम करने के लिए कोई सख्त फैसला लेना होगा। मूविंग फॉरवर्ड, एक अहम मामला पाकिस्तान के अंदर मौजूदा सूरत हाल के अंदर हर आम आदमी रिलीफ का सोचता है और रिलीफ का ही मुतालबा करता है। गुज़िश्ता दिनों के अंदर हमने देखा कि जो लोग डिजिटल काम कर रहे थे उसके अंदर मुश्किलात पैदा हुई। अब वफाकी हुकूमत ने यूटिलिटी स्टोर्स बंद करने का एक फैसला किया है, जिससे जो वाहिद जगह थी जहाँ से आवाम को सब्सिडाइज चीज़ें मिलती थी। तो राजा कमरुल इस्लाम साहब, ये फैसला क्यों किया गया है? ये ऐसी जगह थी जहाँ से आवाम रिलीफ हासिल करती थी। देखिए, बहुत से इस वक्त महकमे जो माजी में कायम किए गए, वो अब ऐसी जगह पे पहुंच गए हैं जहां पर वो सरासर ख़जाने पे एक बोझ है। ये जो अभी हम बात कर रहे हैं कि जी बहुत से ऐसे डिपार्टमेंट्स के जो रिडंडेंट हो चुके हैं वक्त के साथ। देखें, वो वक्त गया जब हुकूमतें कारोबार किया करती थी, जब हुकूमतें खाद की, एक टाइम था जब सीमेंट भी हुकूमत बनाती थी, खाद भी हुकूमत बनाती थी,
دیگر ساری چیزیں نیشنلائز ہونے کے بعد. تو اب پوری دنیا میں کسی جگہ پہ بھی دکان حکومت نہیں چلا رہی, سٹور حکومت نہیں چلا رہی, آؤٹ سورس. اس کا متبادل بھی کوئی بنایا ہوگا, کیونکہ یہ وہ جگہ ہے جہاں سے ہم بچپن سے دیکھ رہے ہیں یا بڑے عرصے سے دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر ریلیف ملتا تھا. بالکل آپ بجا فرما رہے ہیں, میری بات ابھی مکمل ہوتی ہے تو میں سمجھا پاؤں گا اس بات کو. تو اب صورتحال یہ ہے کہ بہت سی ایسے قوانین آڑے آ جاتے ہیں ریلیف لیتے ہوئے, کہ جو سب سے بڑا ایک یہ تھا کہ جو اس کی پروکیورمنٹ کے ایشوز ہوتے ہیں, اور جب اس کے بعد سیل کے تو کوالٹی کے ایشوز آتے ہیں, کیونکہ حکومت جب بھی خریداری کرے گی وہ تھرو ٹینڈرنگ پروسیس کرے گی. حکومت جب بھی ملازم رکھے گی اسے منیمم تنخواہ پہ ملازم رکھنا پڑے گا, انہیں پروموٹ کرنا پڑے گا, انہیں دیگر مسائل ہیں. تو یہ فیصلہ حکومتوں نے آج سے نہیں بہت پہلے سے کیا تھا کہ ہم آج بجلی کے محکمے جب آؤٹ سورس کیوں اس میں خرابیاں پیدا ہو جاتی ہیں. آپ جی ٹی ایس میں فرق دیکھیں اور ایک پرائیویٹ ٹرانسپورٹر میں دیکھیں تو سرکار کبھی بھی کاروبار نہیں آؤٹ سورس نہیں کر رہے نا, آپ تو بند کر رہے ہیں. میں یہی گزارش کر رہا ہوں کہ یہی کام آؤٹ سورسنگ کے ذریعے کیا جاتا ہے. مثلا آٹے میں سبسڈی دی جا رہی ہے, تو آٹے میں سبسڈی ہر سٹور سے, ہر دکان سے, ہر مل سے دی جاتی ہے, وہ ملیں حکومت کی نہیں ہیں. تو یہ حکومت نے ایک فیصلہ کیا ہے, جو مختلف محکمہ جات ہیں جو ریڈنڈنٹ ہیں ان کو ختم کر کے. لیکن اس میں ایک تصحیح کرنا میں ضروری سمجھتا ہوں کہ ملازم کا کہیں نہیں کہا کہ ان ملازمین کو فارغ کر دیں گے. ڈپارٹمنٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے ملازمین احتجاج کیوں کر, ملازمین کا ظاہر ہے ان کے خدشات ہیں, لیکن جہاں جہاں بھی کوئی محکمہ, جب بھی چنگیوں کا محکمہ تھا پنجاب میں سب جانتے ہیں ختم کیا گیا جب, تو ان ملازمین کو ایبزارب کیا گیا ویکنٹ سیٹس کے اگینسٹ جو دیگر محکموں میں ہوتی ہیں. تو اس لیے یہ حکومت کہا گولڈن ہینڈ شیک آ سکتا ہے. گولڈن ہینڈ شیک ایک والنٹیرلی ایک آفر ہوتی ہے, جو کوئی لینا چاہے اکٹھی رقم جانا چاہے, جو پینشن لینا چاہے. یعنی اس حوالے سے ابھی حکومت نے سوچا ہے کہ ملازمین کے ساتھ کرنا ایک چھوٹی ہے کہ ملازم کا کسی. اچھا ملک احمد خان صاحب, عام عوام کا ایک ہی مسئلہ ہے کہ ریلیف دیا جائے, ان کو اصل فرق اس سے پڑتا ہے, اور ان کو اصل فرق اس بات سے پڑتا ہے کہ فوری ریلیف ملے. تو فوری ریلیف کے لیے جو سب سے اہم ایک جگہ تھی وہ تھی جہاں سے وہ سستی چیز خرید لیتے تھے, جہاں پہ ہم دیکھتے تھے کہ کوئی چیز آتی تھی وہ ہاتھوں ہاتھ بک جاتی تھی, وہ لوگ لے جاتے تھے, کیونکہ اگر بازار سے ایک چیز 1000 کی مل رہی ہے تو یوٹیلیٹی سٹور سے 800 کی مل جاتی تھی. اب وہ ریلیف بھی ختم ہو گیا عوام کے لیے. دیکھیں جی, بات یہ ہے کہ میں آپ کو ایک بات عرض کر دوں, ملازمین کا مسئلہ نہیں ہے. ملازمین کے جو خدشات ہیں وہ اپنی جگہ پہ درست ہیں. اصل ہوا کیا ہے, اصل یہ ہوا ہے کہ جو امیڈیٹ ایک ریلیف ہوتا تھا کہ پیرل ایک یوٹیلیٹی سٹور ہوتا تھا عام دکاندار کے مقابلے میں, اس میں کم از کم سب سے پہلی بات یہ ہوتی تھی کہ گورنمنٹ جو اپنا ایک سٹینڈرڈ مقرر کرتی تھی قیمت کا, وہ جب یوٹیلیٹی سٹور پہ اگر وہ چیز نہیں بھی ہے تو ایک قیمت کا پتہ ہوتا تھا کہ یہ چیز ادھر سے اتنے کی مل رہی ہے, تو دکاندار جو ہوتے تھے وہ کانشیس ہوتے تھے. تو زیادہ جس طرح میں عرض کر دوں کہ جس طرح انہوں نے پنجاب گورنمنٹ نے ایک ظلم کیا تھا ہم کسانوں پہ, 799 ارب روپے کا جو ٹیکہ لگا کسانوں کو, جس طرح راج صاحب نے سبسڈائز آٹے کی بات کی ہے, تو اس میں ہوا یہ کہ جب محکمہ خوراک نے خریدنا بند کر دیا اور اعلان کر دیا تو گندم کی قیمت یکدم گر گئی. گندم پہلے بھی محکمہ خوراک پوری نہیں خریدتا تھا, 20% گندم آلموسٹ محکمہ خوراک ہمیشہ ہر صوبے سے خریدتا تھا. تو اس میں یہ ہوا کہ جب محکمہ خوراک نے نہ خریدی تو اس کی جو خریداری ہوتی تھی وہ قیمت کو بیلنس رکھتی تھی. تو اب بھی جو یہ رہا ہے, عوام کو یکدم جو یہ ہونا ہے, آپ سمجھیں کہ یہ جھٹکا لگنا ہے بجلی کے جھٹکوں کی طرح, وہ یہ لگنا ہے کہ کوئی چیک اینڈ بیلنس ادھر نہیں ہوگا, کیونکہ ایک یونین کونسل کی سطح تک آلموسٹ ایک یوٹیلیٹی سٹور بن گیا تھا, اور وہ 2-3 جو رمضان شریف ہوتا تھا یا اور اس قسم کے جو خاص مواقع ہوتے تھے وہاں پہ سامان بھی پہنچ جاتا تھا اور وہ بیلنس رہتا تھا. تو سب سے بڑا جو نقصان اس کا یہ ہوگا کہ وہاں پہ قیمتیں چیک نہیں ہوں گی. کوئی بندہ بے شک یہ کہیں کہ پرائس کنٹرول کمیٹیز ہیں, سارا کچھ ہے, گراؤنڈ ریئلٹی پہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا جو ہمارے رورل بیس ایریاز ہوتے ہیں. تو سب سے بڑا نقصان ہوا ہے عوام کا. بالکل ایسی ہے, بڑا نقصان عوام کا ہوا ہے. مجھے ایک بریک کی طرف جانا ہے ملک احمد صاحب, لیکن بریک کے بعد واپس آئیں گے تو پھر ایک اہم معاملہ ہے. پاکستان تحریک انصاف نے ترنول پر جلسے کا اعلان کیا تھا لیکن وہ جلسہ نہ کر پائی. اب ہم جانیں گے دونوں جماعتوں سے, حکومت سے بھی جانیں گے اور پھر پاکستان تحریک انصاف سے بھی جانیں گے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف نے اگر جلسہ نہیں کیا تو حکومت اس بات پر خوش ہے, یا اگر کسی نے عمران خان سے رابطہ کیا ہے
तो इस बात पर हुकूमत परेशान है कि इमरान खान के राब्ते बहाल हो गए हैं। इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। अब बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक और तारीख का ऐलान किया है और तारीख पे तारीख अब 8 सितंबर की तारीख है कि अब जलसा 8 सितंबर को होगा। मैं मलिक अहमद खान बचर साहब से आगाज़ करना चाहूँगा। मलिक साहब, कल क्या हुआ बताइएगा? सुबह को क्या माहौल था? आप लोग जलसे की तैयारियां पूरी थी, निकलने वाले थे, क्या सूरत हाल थी, क्या बना, फिर क्या वजह आपको नजर आई कि क्यों मुलतवी कर दिया गया? देखिए जी, बात यह है कि जलसा तो 4 दिन से शुरू था। जब से इस गवर्नमेंट ने ऊपर क्रैक डाउन शुरू किए हुए थे तो समझे, पहले भी मेरी एक प्रोग्राम बात यही हुई है कि जो सियासी पार्टी होती है उनकी अगर मोबिलाइजेशन हो जाए तो वो जलसा ही होता है। तो आपको पता है सारे पंजाब में, पंजाब की हद तक मैं बात करूँगा कि टोटल जो था उन्होंने हर चीज़ बंद की हुई थी। वर्कर्स के घरों पे भी क्रैक डाउन हो रहा था। तो उस दिन तो सुबह साहब को भी पता है, मुलाकात तो ये आजम सवाती साहब गए हैं तो उन्होंने सिचुएशन बताई है। तो उसके बाद पीटीआई ने जलसे को पोस्टपोन किया है। तो वो एक मेरे ख्याल में ठीक फैसला था। जो सिक्योरिटी थ्रेट्स मलिक अहमद साहब, ये जो सवाल उठ गया है कि ये आखिर मुलाकात में जो किसने मदद की आप लोगों की, ये एक सवाल उठ गया है कि क्या हुकूमत वक्त ने आपको फैसिलिटेट किया या आपकी कहीं और से बात हुई? क्योंकि सुबह 7 बजे तो मुलाकात का वक्त ही नहीं है। जी, मुलाकात हमारी तो 2 बजे का क्या है कि हमारी तो 4 बजे होती थी जी। मुलाकात का तो मैं समझता हूँ कि वो बिल्कुल वक्त नहीं है, लेकिन डेफिनेटली एक फैसिलिटेशन हुई है, उसके साथ ही ये मुलाकात हुई है। ये तो नहीं कि एक चीज़ को एक एडमिट किया गया है कि अगर तहरीक इंसाफ के एक तो ये मैं समझता हूँ कि एक एडमिट किया गया है कि लोग निकल रहे हैं। अच्छा। अगर ये ना होता तो एक सियासी जमात के फ्लॉप होने की या उसके एक्सपोज होने के लिए जलसे का नाकाम होने काफ़ी होता है, क्योंकि सियासी जमात ने और तो कुछ करना नहीं होता। तो दूसरी बात यह है कि सिक्योरिटी की वजह से उन्होंने मुलाकात करवाई और खान साहब को बताया गया। अब जो हालात खान साहब को बताए गए कि ये हालात होने हैं तो उसके मुताबिक फैसला उन्होंने किया। और उन्होंने, क्योंकि वो तो अंदर बैठे हैं, उनको तो बाहर का नहीं पता। तो जब उन्होंने फैसला किया तो जब जलसा मनसूख हो गया तो तैयारी थी जी, तैयारी, लोग निकल रहे थे और लोग पहुंच भी जाते, रास्ते में रुकावटें भी होती, लोग पहुंच जाते। लेकिन चूंकि जलसा मनसूख हो गया तो अब 8 तारीख को जो दोबारा रखी है, अब उस पर हम तो अपनी तैयारी कर रहे हैं। चले, मैं उस पर बात करता हूँ। 8 तारीख को 8 तारीख को आपकी तैयारी कैसी है उस पर बात करता हूँ। राजा कबर साहब, जिस तरह वो फरमा रहे हैं मलिक अहमद साहब के लोग निकल रहे थे तो डर गए वो लोग जिन्होंने फिर पैगाम रसानी की आगे। देखें, अगर तो जैसे मलिक साहब फरमा रहे हैं कि जो सुबह 7 बजे गए वो बताने गए कि हालात ये हैं, इसका मतलब ये है कि वो ये इरादा करके गए थे कि हमने जलसा मनसूख कराना है। यानी जो इन्फॉर्मेशन सवाती साहब ने या चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने बानी चेयरमैन को दी और उसके नतीजे में उनसे फ़ैसला लिया, यानी उनके पास तो और कोई सोर्स नहीं थी ना। तो फिर इसका मतलब तो ये हुआ कि ये कन्विंस थे कि जलसा मुलतवी होना चाहिए। यानी लीडरशिप, सवाती साहब कितने अरसे बाद जेल में गए? मेरा ख्याल है 6 माह से तो कम अज़ कम हमने नहीं सुना कि उन्होंने मुलाकात की हो, इससे ज़्यादा अरसा हो गया। तो अब वो क्या अवामिल थे, क्या वो खसूसी ज़रूरत थी कि सवाती साहब सुबह इतनी जल्दी अलग सुबह उठ के गए और इरादा करके आपको तो रात को पैगाम मिल गया, वो तो किसी ने फैसिलिटेट किया उनको। जो पैगाम मुलाकात का भी पहुंचा वो भी तो इमरान खान ने जेल के अंदर से किसी के थ्रू पहुंचाया। हाँ, वो तो खैर पहले भी देखे, इतने लोग पकड़े गए तो अंदर से मुलाकातों के पैगाम आ जाते थे पहले भी, और कैदियों के आते हैं और थोड़ा नहीं। तो ये आखिरी टाइम पे आप लोगों ने मंसूख क्यों कर दिया? क्वेश्चन सिर्फ इतना है कि आया बाहर ये फैसला हुआ था और खान साहब को बताने गए थे, या खान साहब ने अंदर फैसला किया था और उन्होंने बुला के तो उन्हें इन्फॉर्म किया था कि आप जलसा कैंसिल कर दें? यानी दो सवाल हैं। इनमें से अब क्लैरिफाई नहीं हो रहा, किसी प्रोग्राम में किसी जगह मीडिया पे लीडरशिप ने नहीं क्लैरिफाई किया कि ये खान साहब ने अंदर रात को फैसला किया और अपनी लीडरशिप को पैगाम भेजा कि आएँ
اور مجھ سے سن کے جائیں فیصلہ، یا باہر سے لیڈرشپ یہ فیصلہ کر کے گئی کہ ہم نے خان صاحب کو اندر جا کے بتانا ہے کہ حالات یہ ہیں تو اس لیے جلسہ منسوخ، کیونکہ ایک پولیٹیکل پارٹی کے لیے نا جو ہے وہ جس طرح صحیح فرمایا ملک احمد صاحب نے کہ یہ موبلائزیشن بہت ضروری ہوتی ہے اور خاص طور پہ اپوزیشن کے لیے بہت ضروری ہوتی ہے۔ رضا ہارون صاحب، آپ کی اتحادی جماعت ہے حکومت، اب سوال بڑا اہم ہے کہ پاکستان تحریک انصاف گلے کرتی ہے کہ ان کے کمیونیکیشن گیپ آ جاتا ہے عمران خان کے ساتھ، ملاقات نہیں کرنے دی جاتی، تو اتنے اہم معاملے پر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کس نے فیسیلیٹیشن کی؟ جیل میں ملاقات اور وہ بھی اس وقت بانی پی ٹی آئی سے، تو ظاہر ہے ہم سب کو پتہ ہے کس نے فیسیلیٹیشن کی ہوگی، بغیر کہیں ہم سمجھ سکتے ہیں۔ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ فیصلہ کس کا تھا؟ یہ فیصلہ دیکھیں نا، اگر اس لیے جب میں بات کرتا ہوں کہ پی ٹی آئی کا جو ایک پرابلم ہے اس کے کارکنان نہیں ہیں، اس کے ہمدرد سپورٹر نہیں ہیں، اس کی تنظیم ہے، اس کا سٹرکچر ہے، کیونکہ اس سٹرکچر کا فقدان ہے۔ یہ ایک آرگنائز اور ڈسپلنڈ پارٹی نہیں ہے، اس کے پاس لائل سپورٹ بیس ہے عمران خان کی اور فالوورز ہیں، تو وہ آپ دیکھیں نا کہ سواتی صاحب کے پاس کون سا عہدہ ہے اس وقت پارٹی کا؟ آپ خود امیجن کریں نا کہ سواتی صاحب کو فون جا رہا ہے، بھائی بیرسٹر گوہر موجود ہے چیئرمین، عمر ریاض کیا نام ہے ان کا، عمر ایوب صاحب موجود ہیں جو پارٹی کے سیکرٹری جنرل ہیں، وہ اپنا اے پی کا شیر ہے گنڈا پور وہ موجود ہے، ان تین کو تو میسج نہیں جا رہا، میسج جا رہا ہے سواتی صاحب کو جو نہ ادھر گنتی میں نہ ادھر گنتی میں، پارٹی کی عہدیداری نہیں ہے۔ تو یہ سوالات کو جنم دیتا ہے کہ پارٹی کا ڈسپلن، تنظیمی سٹرکچر کا فقدان، فیصلہ سازی کی کمی۔ ابھی تو ہمیں یہ بھی نہیں پتا ہے نا سواتی صاحب میسج لے کے گئے تھے، ڈسکشن ہوا، انہوں نے قائل کیا یا خان صاحب نے ان کو کوئی میسج دیا؟ کہ بیرسٹر سیف کی جو بریفنگ ہے وہ مختلف بریفنگ ہے، وہ یہ بریفنگ نہیں جو سواتی صاحب دے رہے ہیں یا خان صاحب کی طرف سے۔ خان صاحب نے تو خیر کچھ کہا ہی نہیں ہے، وہ تو جب کہیں گے جب پتہ چلے گا۔ ہم سب نہیں، خان صاحب نے تو آج بات کی ہے نا، خان صاحب نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا، انہوں نے کہا کہ ایک اور 9 مئی ہو سکتا تھا، اس وجہ سے میں نے جو ہے وہ یہ فیصلہ کیا کہ آپ جلسہ آگے کریں گے، لیکن انہوں نے 8 تاریخ کا یہ ضرور کہا ہے کہ اب 8 تاریخ کو جو ہے یہ ملتوی نہیں ہو سکتا، یہ اب لازمی طور پر بنائیں گے۔ لیکن رضا صاحب یہ فرمائیے گا، ایک سیاسی جماعت اپنا جمہوری حق استعمال کرنا چاہتی ہے، وہ کہتی ہے کہ ہم نے ایک جلسہ کرنا ہے، کیوں بار بار ایک دن پہلے یا کچھ گھنٹے پہلے منسوخ کر دیا جاتا ہے وہ آرڈر؟ دیکھیں وہ آرڈر منسوخ ہو نہیں ہونا، دیکھیں ہم نے بھی سیاست کی ہے نا، گراس روٹ سے سیاست کرتے ہوئے آ رہے ہیں۔ جب ایک سیاسی جماعت سوچ لیتی ہے جلسہ کرنے کا تو پھر تو جلسہ ہوتا ہے نا۔ اگر آپ 2 دفعہ جلسے کی کال دے کے لوگوں کو تیار کر کے پورا ان کی ایموشنلی ان کو جو ہے بالکل چارج کر کے پورے ملک بھر سے نکال لیں اور آپ جلسہ کینسل کر لیں، تو وہ کہانی آپ نے سن رکھی ہوگی نا، شیر آیا والی۔ اب تیسری دفعہ آپ کہیں گے تو یہی کہہ رہے ہیں نا کہ اب 22 کو جلسہ جو کینسل ہوا ہے، اب دیکھتے ہیں 8 والا جلسہ کب کینسل ہوتا ہے، وہ 6 کو کینسل ہوتا ہے، 7 کو کینسل ہوتا ہے۔ تو ان کی کریڈیبلٹی خراب ہو رہی ہے عوام کے ساتھ، عوام کا ریپو، اچھا عوام اور خان صاحب کا ریپو خراب نہیں ہو رہا، عوام کا اور کارکنان کا، ان کے ذمہ داروں سے امیج خراب ہو رہا ہے۔ یار یہ ذمہ دار وہ ہیں جو خان صاحب کو مجبور کرتے ہیں کہ جلسہ کینسل کرا دو، یہ اس وقت جو ساری سوشل میڈیا سے اسٹوری آ رہی ہے۔ دوسری بات، جو امپورٹنٹ بندہ مسنگ ہے نا، دیکھیں سوال ہونا چاہیے، ملک صاحب یہاں بیٹھے ہیں، بڑی رسپیکٹ کرتا ہوں، ان کے ساتھ پروگرام اٹینڈ کیے، بھائی مجھے بتائیں نا جو ان کا مین آدمی ہے، ایک تو خان صاحب ہو گئے، چلیں وہ تو یہ شاہ محمود قریشی صاحب کدھر ہے؟ ویئر از ہی؟ جب جیل میں ملاقات خان صاحب سے ہو سکتی ہے، وہ 12 کے بند سے، شاہ محمود قریشی صاحب کیوں نظر نہیں آتے جو کہ انتہائی سمجھدار آدمی؟ نہیں، شاہ محمود قریشی صاحب تو وہاں پہ موجود ہے، لیکن پرویز الہی صاحب بالکل خاموش ہے جب سے باہر ہے۔ میں ملک احمد خان صاحب، الہی صاحب دیکھیں، نہیں دیکھیں میرا سوال بالکل ڈیفرنٹ ہے نا۔ شاہ محمود قریشی صاحب ان کے وائس چیئرمین تھے، ہاں، سینئر سیاستدان ہیں، وہ آپ کو کہیں فیصلوں میں نظر نہیں آتے، وہ کہیں آپ کو وہ تو پابند سلاسل ہے نا۔ نہیں، پابند سلاسل تو خان صاحب بھی ہے نا یار۔ ہاں، خان صاحب کون سا آزاد گھوم رہے ہیں؟ ان سے کوئی ملاقات کی نہیں ہوتی، ان کے ورژنز کیا، ان کے ویوز کیا؟ میں کہہ رہا ہوں اتنے ان کے بعد جو سنجیدہ سیاسی قیادت ہے وہ اس پورے پروسیس سے مائنس نظر۔ چلے میں ملک احمد خان صاحب، ایک تو رضا ہارون صاحب نے جو سوال کیا کہ تنظیمی سطح پر، یعنی صرف خان صاحب کا ڈیسیجن ہوتا ہے، ہم سمجھتے ہیں آپ کی پارٹی کے اندر، لیکن خاص طور پر پنجاب ایک اہم صوبہ ہے اور ہمیں پتہ ہے کہ اگر پاکستان میں کسی نے حکومت کرنی ہے تو پنجاب میں اس کو اکثریت لینی پڑتی ہے۔ پنجاب کے اندر جو آپ کے تنظیمی معاملات کے حوالے سے سوالات اٹھتے ہیں اس میں آپ کا نام بھی آتا ہے، کہا جاتا ہے کہ پنجاب کے اندر جو اس وقت دھڑے بازی ہو رہی ہے اس میں ایک کردار یہ ہے کہ جو پہلے قیادت موجود تھی وہ پیچھے ہٹ گئی ہے، اور جو نئی قیادت، جیسے آپ اپوزیشن لیڈر منتخب کیے گئے ہیں اور دیگر لوگ آئے ہیں، ان کی وجہ سے وہ قیادت پیچھے ہٹی ہے۔ اس پر آپ کیسے رسپانس کریں گے؟ اور یہی بتائیے گا کہ بار بار جب آپ اناؤنس کریں گے تو پھر لوگوں کا اعتماد نہیں کھو دیں گے آپ؟
دیکھیں جی میں عرض کروں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ میں کوئی نئی قیادت نہیں ہوں. دس از مائی تھرڈ کنزیکٹیو ٹائم اور پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے میں تیسری دفعہ ہوں. دوسری بات یہ ہے جی کہ میں اور رضا ہارون صاحب جو بات کر رہے ہیں نا جی کہ وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی صاحب کی، یہ بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں. اب میں بتاتا ہوں ان کو اصل میں ہوا یہ جی کہ پہلے جب دونوں ہمارے اڈیالہ جیل میں ہوتے تھے تو ڈیڑھ سے ان کی اکٹھی ہو جاتی تھی، ان کی ملاقات ہو جاتی تھی اور بامی جس طرح چیئرمین اور سینئر وائس چیئرمین کی بات چیت بھی ہو جاتی تھی. اچھا تھوڑی سی ان کو وہ بھی اچھی نہ لگی، انہوں نے جی اب کوٹ لکھپت میں وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی صاحب کوٹ لکھپت میں ہیں، انہوں نے وہاں سے نکال کے اڈیالہ سے ادھر لاہور بھیج دیا اور بانی چیئرمین آپ کو پتہ ہے اڈیالہ میں ہے. تو یہ جو کمیونیکیشن گیپ ہے یہ بالکل ہے اور یہ اسی وجہ سے ہے. اس میں پاکستان تحریک انصاف کا یہ بالکل نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں کہ وائس چیئرمین صاحب سے نہیں بات کرنی یا ان کو آن بورڈ نہیں لیے جانا. دیکھیں ایک چیز جب جیل میں ہیں دونوں اور 200 کلومیٹر پہ جیل میں ہیں تو میرے خیال میں وہ چیز تو ممکن نہیں. بالکل ٹھیک ہے، وہاں پر صحافی بھی موجود نہیں ہوتے، وہ صحافیوں سے کس طرح گفتگو کر کے اپنا پیغام باہر بھیجیں. یہ بتائیے گا بار بار اناؤنس کرنے کے بعد کل بڑا احتجاج آپ کے لوگوں نے کیا، موٹر وے بلاک کر دی جو کے پی کے سے لوگ آ رہے تھے، انہوں نے کہا کہ ہمیں بلایا کیوں تھا اگر جلسہ کینسل ہی کرنا تھا. تو بار بار آپ کہیں گے تو اس کے بعد تو لوگ اعتماد نہیں کریں گے، اگلی بار سوچیں گے پھر آج پھر کینسل کر دینا، ہم کیوں آئے جلسے پہ. جی کارکن بالکل ناراض ہیں، ان میں غم و غصہ ہے، میں ایڈمٹ کرتا ہوں اس بات کو. بٹ اس میں یہ ہے کہ ایک تو اعظم سواتی صاحب کو خان صاحب نے نہیں بلایا اور علی امین گنڈاپور صاحب، عمر ایوب صاحب، اعظم سواتی صاحب، چیئرمین بیرسٹر گور صاحب اور شبلی فراز صاحب، یہ سینئر قیادت وہاں پہ موجود تھی. وہ خود انہوں نے ان کو بھیجا گیا ہے اور کیونکہ انہوں نے کیٹیگوریکلی یہ بات کی کہ جلسے کو منسوخ کرنے کا اختیار چیئرمین بانی کے پاس ہوگا، ہم ان کو صورتحال بتائیں گے. یہ رضا ہارون صاحب میں آپ کو یہ صحیح بات کر رہا ہوں، اس میں کوئی اگر ہوتی تو میں وہ بات بھی مان لیتا. کل میں سے کہوں کہ کل اعظم سواتی صاحب نے خود کچھ اور بتایا کل. تو انہوں نے جب وہ گئے تو انہوں نے صورتحال بتائی اور انہوں نے ان کو یہ کہا کہ آپ لوگ جلسہ کینسل کر دیں. میرا اپنی یہ آبزرویشن. ٹھیک ہے چلیں ایک بریک کی طرف جا رہے ہیں، ایک بریک ملک احمد صاحب جی بات کمپلیٹ کریں پھر بریک، مختصراً بات کمپلیٹ کریں پھر بریک کی طرف چلتے ہیں. میں نے آپ کے کورسپونڈنٹ کو یہ ریکویسٹ کی تھی کہ میں نے جانا ہے، اگر مجھے آپ اجازت دے دیں، میرا ایک ٹائم تھا تو بالکل بس تھوڑا سا وقت ہمیں آپ کو اور درکار ہوگا، کچھ ایک دو سوال ہیں. شارٹ بریک ہے، شارٹ بریک کے بعد آتے ہیں، پھر انشاءاللہ جو ہے وہ بات کرتے ہیں کہ کنان بار بار جلسے کی تاریخ چینج ہونے کے بعد جو ہے وہ کیسے اعتماد کریں گے پارٹی پر. پھر بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جو وزیر اعظم سے ملاقات کی اور کہا کہ پنجاب کی سطح پر ہمارے ساتھ جو معاہدہ ہوا تھا ریٹرن اس پر عمل درآمد نہیں ہو رہا، تو وہ تحفظات کیا ہے اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. راجہ قمر الاسلام صاحب یہ ایک چیز تو یہ کہ جلسہ ملتوی ہو گیا، آپ کی پارٹی یقینی طور پر خوش ہوگی کیونکہ اگر وہاں پر جلسہ ہوتا تو پاکستان تحریک انصاف ایک اسٹریٹ پاور دکھانے کے قابل ہو جاتی. تو آپ لوگ کو خوشی زیادہ اس چیز کی ہے کہ جلسہ ملتوی ہو گیا، یا پھر اس بات کا زیادہ جو ہے افسوس ہے یا اس خدشہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان جو کہا جا رہا ہے کہ ان کو بتایا گیا، وہاں پہ رپورٹ دی گئی جیل کے اندر کہ معاملات باہر خراب ہو جائیں گے کیونکہ ایک مذہبی جماعت جو ہے وہ اسلام آباد میں موجود ہے اور وہ ایک کیس چل رہا تھا کل عدالت کے اندر، تو وہ رابطے جو بحال عمران خان کے اگر ہوئے ہیں تو اس چیز کا زیادہ خدشہ ہے؟ دیکھیں ہمیں نہ خوشی ہے نہ غم ہے، ہمیں تجسس ہے. اور تجسس اسی بات کا ہے کہ یہ فیصلہ خان صاحب نے حالات کے جبر کے تحت، حالات کے خوف کے تحت، کسی کے وعدہ معاف گواہ بننے کے خطرے کے پیش نظر اپنے آپ کو مزید آنے والے پیچیدگیوں سے اور اپنے مسائل سے بچانے کے لیے انہوں نے کیے. یا وہ تو اپنی جگہ ڈٹے کھڑے تھے لیکن جو باہر کے دوست تھے ان کی شاید ٹانگیں کب آ گئیں اور وہ صبح 7 بجے ہوئی. اور ہمیں تجسس کے بعد ہم منتظر بھی ہیں کہ 8 تاریخ کو صبح 7 سے 7:30 کے درمیان کیا فیصلہ ہوگا، یعنی وہ ملتوی ہو کے کب جائے گا. نہیں تو 8 تاریخ کو اب اجازت حکومت تو دے گی کہ جلسہ کر لے وہ، کیونکہ اس بار بھی نوٹیفیکیشن ایک دن پہلے رات کو کینسل کر دیا جاتا. حکومت نے تو ان کو 15 دن پہلے آج این او سی دے دیا. این او سی تو پہلے بھی مل جاتے ہیں لیکن آخری ٹائم پر کینسل ہو جاتے ہیں، کوئی نہ کوئی وجہ بتا دی جاتی ہے. وہ تو چلے اس دفعہ تو وجہ تھی، وہ کرکٹ میچ ایک بہت بڑی وجہ تھی
کہ میچ ہو رہا تھا اور پچھلی دفعہ محرم بتایا گیا, اس دفعہ کرکٹ میچ بتایا گیا, بنگلہ دیش تو کی بتائیں نا ٹیم موجود 8 تاریخ کے لیے کیا سوچا ہوا ہے, کیا وجہ بتائیں. بنگلہ دیش کی ٹیم موجود تھی, تو 8 تاریخ ہم صبح 7 اور 7:30 بجے دیکھیں گے. اگر انہوں نے خود ہی کچھ کر دیا تو وہ زیادہ میرا خیال ہے بہتر آپشن ہوگی, اور ہم اسی کے منتظر ہیں. ملک احمد صاحب, 8 تاریخ کو اب پاکستان تحریک انصاف کا ورکر جاننا چاہتا ہے کہ کیا یقین دہانی آپ ان کو کرائیں گے کہ وہ نکلیں آپ کی کال پر؟ دیکھیں جی, بات یہ ہے کہ میں رائی صاحب نے جو بات کی ہے اس کا میں یہ جواب دوں گا کہ سر تجسس بالکل ان کو ہے. اچھا, بات یہ ہے کہ یہ بات بھی ان کی درست ہے کہ کوئی نئے خطرات سے بانی چیئرمین نے کوئی پیش بندی کی ہے یا کیا کی ہے, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. دیکھیں, ایک بندہ جیل میں بیٹھے اور 9 مئی کے سارے مقدمات ان پہ ڈال دیے جائیں, تو کیا ادھر کوئی واقعہ ہو تو 10-20 مقدمات اور بھی ڈال دیے جا سکتے ہیں, اور تمام ہمارے اوپر 10-10, 8-8, 10-10 مقدمات ہیں. تو یہ بات بھی بالکل درست ہے. اور تیسری بات یہ ہے جی کہ اصل میں بات 8 تاریخ کی جلسے کی نہیں ہے. اب ہمیں تو ایک اور موقع دے دیا ہے انہوں نے, رائی صاحب کی پارٹی نے, کہ ہم 8 تاریخ تک اپنی موبلائزیشن جاری رکھیں گے. رضا ہارون صاحب اور رضا ہارون صاحب اور رائی صاحب دونوں ایک بڑی سیاسی پارٹیوں کی نمائندگی کر رہے ہیں. دیکھیں, ورکرز کی موبلائزیشن ہی پارٹی زندہ رہتی ہے. تو ہمارے پاس تو ایک موقع آ چکا ہے کہ ہم انشاءاللہ, اور 8 تاریخ کو میرا نہیں خیال کہ اب جلسہ کینسل ہوگا اور 8 تاریخ کو جلسہ کریں گے. اب یہ حکومت وقت پہ ہے کہ وہ کتنا ایک جبر کرتی ہے, کتنی فستائیت وہ ہمارے اوپر کرتی ہے, وہ تو 4-5 تاریخ کو شروع ہوگی. لیکن ہم انشاءاللہ ڈٹرمن ہیں, ہم انشاءاللہ تعالی جو بھی بنے گا وینیو اس پہ. تو یہ جو خان صاحب نے کہا ہے کہ ہر ڈسٹرکٹ میں جلسے کرے, موبلائز کرے پارٹی کو, تو کیا پلان ہے اس کے حوالے سے, پنجاب کے حوالے سے آپ لوگوں کا؟ جی بالکل, ہماری میٹنگز ہیں جی, آج کل میں شروع ہو رہی ہیں. تو ہمارے ڈسٹرکٹ میں اپنے ورکرز کو موبلائز کر رہے ہیں جی. اپوزیشن جماعتوں کا یہی ہوتا ہے جی کہ جو ان کا یہ ٹائم ہوتا ہے انہوں نے اپنی جماعت کو موبلائز رکھنا ہوتا ہے. اور پاکستان تحریک انصاف آپ کو پتہ ہے کہ کتنی چاہے جس طرح بھی حکومت ان سے چھینی گئی, تو میرے خیال میں ان 5-6 مہینوں میں تو جتنی پاکستان تحریک انصاف کی موبلائزیشن ہو چکی ہے, شاید 5 سال میں بھی نہ ہو جی. تو انشاءاللہ تعالی ہم تیار ہیں جی. دیکھیں ملک احمد صاحب, یہ نہ کہیں موبلائز ہوئی ہے, کیونکہ ہم پاکستان تحریک انصاف کو سڑکوں پر یا کئی بھی جلسوں میں نہیں دیکھ پا رہے. دیکھیں, میں عرض کرتا ہوں, میرے دونوں بھائی بیٹھے ہیں. میں نے پچھلے پروگرام میں بھی, رائی صاحب بھی ادھر موجود تھے, میں نے یہی بات کی تھی کہ تھوڑا سا ہمیں نا انہوں نے دیا تھا ٹیسٹر, میں سمجھتا ہوں لگایا تھا ثوابی جلسے کے لیے. میں آپ کو حقیقتاً یہ بتا رہا ہوں کہ میاں والی سے کم از کم 3-4 ہزار بندہ ثوابی پہنچ گیا تھا. میاں والی ڈسٹرکٹ سے, ہماری 2 MNAs کی سیٹ ہے. پنجاب سے جو ہمارے اپنی رپورٹس ہیں 40 سے 50 ہزار بندہ پہنچا ہے. دیئرفور انہوں نے آ کے یہ سختی کی اور لوگوں کے گھروں میں دوبارہ اسی طرح جس طرح 8-9 مئی کے بعد جو جبر شروع ہوا, یہ پچھلے 4-5 دنوں میں اسی طرح جبر ہوا ہے. تھوڑا سا انہوں نے کیا تو لوگ اسی وقت باہر نکل آئے تھے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ تھوڑا بھی یہ ہمیں کرنے دیں گے نا جی, یہ جتنا تو حکومت الگ سمجھ جائے گی انشاءاللہ. ملک احمد صاحب, حکومت تو کبھی نہیں چاہے گی نا کہ آپ جلسہ کریں کسی بھی قسم کا یا کسی بھی قسم کے موبلائز ہوں. میں رضا ہارون صاحب سے جاننا چاہوں گا. رضا ہارون صاحب, سیاسی جماعتیں جو ہوتی ہیں وہ جس طرح پہلے بات ہوئی کہ وہ موبلائز ہونے کی کوشش کرتی ہیں, لیکن آپ لوگوں کی بھی ایک ملاقات ہوئی ہے, بلاول بھٹو زرداری صاحب کی بھی ایک ملاقات ہوئی ہے کل وزیر اعظم سے, اور اس میں انہوں نے بڑے خدشات کا کچھ ذکر کیا ہے کہ پنجاب کے اندر جو ریٹن معاہدہ ہوا تھا اس پر عمل درآمد نہیں ہوا. کیا ہیں پنجاب کے حوالے سے آپ لوگوں کے خدشات؟ اس سے پہلے ویسے میں ایک بات کر دیتا ہوں کہ اس سے پہلے آپ لوگ اس بات پہ بھی ناراض تھے کہ صدر آصف علی زرداری لاہور آئے تھے اور ان کو وزیر اعلیٰ نے جو ہے وہ ریسیو نہیں کیا تھا مریم نواز نے ایئرپورٹ پر. اس بات پہ پیپلز پارٹی ناراض تھی. یہ کولیشن گورنمنٹ ہے, اس کولیشن گورنمنٹ میں 2 مختلف الخیال یہ جماعتیں ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کی نظریات اور نظریاتی آئیڈیالوجی بالکل ڈیفرنٹ ہے مسلم لیگ نواز سے. ایک کاز کے تحت منیمم پوائنٹس کے اوپر یہ ایک الائنس بنا ہوا ہے اور گورنمنٹ چل رہی ہیں. ظاہر پاور شیئرنگ بھی ہے اس کے اندر. اس پاور شیئرنگ میں ہر صوبے میں فیسیلیٹیشن ہے نا, اس فیسیلیٹیشن کے اندر جہاں مسلم لیگ کی گورنمنٹ ہے وہاں پیپلز پارٹی کو پولیٹیکل فیسیلیٹیشن چاہیے, اور یہی الائنس میں ہوتا ہے, اسی لیے الائنس کیا جاتا ہے. اس میں جو اونچ نیچ ہوئی ہے, وفاق سے جو فنڈز ریلیز ہونے تھے, پروجیکٹس ڈیلیور ہونے تھے, اس حوالے سے میٹنگ ہوئی ہے. چونکہ ان 2 لیڈران نے جب ملاقات کی, چیئرمین بلاول صاحب نے اور محترم جناب شہباز شریف صاحب نے, تو انہوں نے کوئی پریس ریلیز ایشو نہیں کری ہے,
کچھ اپنے جو معاملات ہیں وہ خوش اسلوبی سے انجام بھی پا گئے ہیں، اور باقی نیکسٹ میٹنگ پنجاب میں بھی ہوگی، اس لیے میں بھی اس پہ زیادہ بات نہیں کروں گا. اور میں اس کو روٹین کا پاور شیئرنگ فارمولے جو ہوتے ہیں ہمیشہ الائنس کے اندر، ہر الائنس میں یا کولیشن میں، اس حوالے سے گفتگو ہے اور وہ آگے بڑھے گی. اور انشاءاللہ پنجاب میں کل رانا ثناء اللہ صاحب ایک پروگرام میں کہہ رہے تھے کہ پیپلز پارٹی کے لیے ہمارے دروازے ہمیشہ کھلے ہیں کہ وہ آئے اور ہمیں حکومت کے اندر جوائن کرے. تو کیوں نہیں آپ جو ملک کی بہتری کے لیے جہاں پر فیصلے ہوتے ہیں، جو وفاقی کابینہ ہوتی ہے، اس میں آ جاتے اور اس میں آ کر جو ہے جو ملک اس وقت مشکل میں موجود ہے اس پر آ کر اپنا کردار ادا کرتے ہیں؟ اس وقت جس کنڈیشن میں جو فیصلہ کیا گیا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہترین فیصلہ ہے، اس لیے کہ شہباز شریف صاحب کو مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ ٹوٹل اپنے مینیفیسٹو کے ساتھ یکسوئی کے ساتھ اس کو لے کر آگے چلنے کا موقع دیا گیا ہے، اور پیپلز پارٹی سپورٹ کر رہی ہے. اگر 2 سیاسی جماعتیں ہوں گی یا 3 سیاسی جماعتیں بیٹھیں گی اس بڑے لیول کی، تو پھر وہ ظاہر ہے کہ ان کے ہر معاملے میں، ہر ایشو میں جو ہے وہ پولیٹیکل ڈفرینسز بھی آ جائیں گے، وے آف پریکٹس کے اندر مسئلہ آ جائے گا، ایگزیکیوشن کا مسئلہ آ جائے گا. تو یہ تو ایک اپرچونٹی ہے نا، اس کو آپ پازیٹیو لیں کہ شہباز شریف صاحب اپنی ٹیم کے ساتھ بالکل کھلا گراؤنڈ ان کے پاس پیپلز پارٹی کی سپورٹ کے ساتھ وہ اپنے مینیفیسٹو کو، اپنے منشور کو لانچ کریں، اس کو ایگزیکیوٹ کریں، اور پاکستان کو بہتری کی جانے، اور پیپلز پارٹی اپنی پوری سپورٹ کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے. تو یہ بھی ایک طریقہ ہے کولیشن کا، لیکن اس میں کئی ظاہر پریزیڈنٹ جو ہیں وہ پاکستان آصف زرداری صاحب ہیں، اسی طریقے سے 2 صوبائی گورنر لگے ہیں پیپلز پارٹی کے، 2 وزیر اعلیٰ ہیں آپ کے، تمام آئینی عہدوں پر آپ موجود ہیں. میں جان لیتا ہوں راجہ صاحب یہ فرمائیے گا، پیپلز پارٹی تو کسی قسم کا بوجھ نہیں اٹھائے گی، آپ بار بار دعوت دے چکے ہیں، وہ جب بھی ان کو آئینی عہدوں کے حوالے سے مسائل ہوتے ہیں تو وہ ملاقات کرتے ہیں، اپنے تحفظات سے آگاہ کرتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ جب آپ نیکسٹ الیکشن کی طرف جائیں گے تو یہ بوجھ آپ کو اکیلے ہی اٹھانا پڑے گا؟ بے شک آپ کے ساتھ جماعتیں موجود ہیں، لیکن جو مشکل فیصلے آپ لے رہے ہیں اس کا بوجھ آپ نہیں اٹھانا ہے. آپ پھر یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم اتحاد کے اندر تھے تو ہم یہ فیصلہ نہیں کر سکے، ہم اتحاد کے اندر تھے تو ہم وہ فیصلہ نہیں کر سکے. جی بالکل، ہمارا یہ اس وقت کا کنسیڈرڈ ویو تھا، سوچا سمجھی بات تھی. یہ ایک گلی محلے میں ایک چھوٹے جو پولیٹیکل ورکر ہے اسے بھی پتہ ہے کہ حکومت لینا 2022 میں بھی وزارت عظمیٰ لینا ایک بہت مشکل ترین فیصلہ تھا، لیکن نظر آ رہا تھا. لیکن اس کے پیش نظر ایک ساتھ چونکہ عظیم مقصد تھا، اور وہ یہ تھا کہ روز شام کو جو ٹی وی ٹاک شوز تھے، جو اخبارات تھے، ان کا ٹاپک کیا ہوتا تھا کہ پاکستان ڈیفالٹ ہو گیا، ہونے لگا ہے، کب سری لنکا بنے گا، اس سے بچانا تھا. اور اس الیکشن کے بعد بھی پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نون اور جو اس وقت اتحادی جماعتیں ہیں، یعنی یہ چاہے حکومت میں ڈائریکٹ ہیں یا نہیں ہیں، جس میں متحدہ بھی شامل ہے، تو وہ ساروں کا یہ ویو تھا کہ ایک مقصد پہلا بڑا ہے، اس کے لیے پولیٹیکل کیپٹل برن پیپلز پارٹی ٹوٹلی ایبزارب نہیں کر سکتی. بجٹ جو ہوا اس بجٹ کو پیپلز پارٹی نے بھی پاس کیا، انہیں بھی اس سنگینی کا پتہ ہے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے ایک بڑے مقصد کی خاطر لیکن انہوں نے اپنے تحفظات کے لیے پہلے احتجاج بھی کیا. لیکن ایک سوال جو عام عوام جاننا چاہتی ہے کہ جو یہ آپ مشکل فیصلے لے رہے ہیں، جس کے لیے آپ کہتے ہیں کہ آپ لوگوں نے سیاست قربان کی، جس سے عام آدمی پہ فرق آ رہا ہے، اس کو اس طرح ریلیف نہیں مل پا رہا، یہ اس کا دورانیہ کتنا ہوگا؟ دیکھیں، یہ عام آدمی پہ جو فرق آ رہا ہے اس کی بنیادی وجہ بجٹ میں ریسورسز میں وہ ڈرین ہے کہ جو ان ایفیشینٹ ڈپارٹمنٹس ہیں جو ہر سال اربوں کا نقصان کر رہے ہیں، جس میں پی آئی اے بھی شامل تھی، جس میں اور بہت سے ادارے شامل ہیں کہ جو ان ایفیشینٹ ہیں، جن سے نقصان ہو رہا ہے. وہ پہلے مرحلے میں ہم نے اس بجٹ کے خسارے کو کم کرنا ہے، اور اس کے جو ریمیڈی دینی ہے پبلک کو، کوئی بھی سبسڈی دینی ہے، اس کے بہت سے طریقے ہیں. آپ پرائیویٹ سیکٹر کے تھرو بھی دے سکتے ہیں، آپ قیمتوں میں بھی دے سکتے ہیں. یعنی بجلی میں ریمیڈی دینے کے لیے ہم نے کوئی بجلی کی الگ محکمہ نہیں بنایا، اسی بل میں لوگوں کو کنٹریبیوٹ کیا. تو اس کے طریقے ہزار موجود ہیں. ملک احمد صاحب یہ فرمائیے گا، جمہوری معاشروں کے اندر جو سیاست ہوتی ہے وہ عوام کے لیے ہوتی ہے. آپ نہ تو عمران خان صاحب کے لیے کوئی پریشر بلڈ کرنے کی ابھی تک جو ہے اس پوائنٹ پر پہنچے ہیں کہ وہ پریشر بلڈ کر سکیں کہ کسی طرح بات آگے بڑھے اور عمران خان کی رہائی بھی ممکن ہو پائے یا جو بھی آپ کے مطالبات ہوں، اور نہ ہی کوئی پریشر اس لیے بلڈ کر سکے ہیں کہ جو مشکلات اس وقت معاشی طور پر پاکستان کے لیے یا عام عوام کے لیے ہیں اس میں عام عوام کو کوئی ریلیف ملے. اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ آپ لوگ جلسے یا دھرنے بھی دیتے تھے، لیکن اس بار تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے. تو کیا یہ جب تک حکومت یہ چل رہی ہے نیکسٹ الیکشن تک یہی کردار رہے گا پاکستان تحریک انصاف؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ آپ سب کو پتہ ہے
کہ جو پچھلے دھرنے یا جو کچھ بھی ہم کرتے رہے ہیں تو اس سے آج کل کے حالات مشکل ہیں. ہم کوشش کر رہے ہیں اور کسان کی جو گندم تھا پروکیورمنٹ تھی پنجاب میں، اس سے لے کے آج دن تک آپ کا ڈیفامیشن بل ہوا اور جتنے بھی پنجاب میں جو کچھ ہوتا رہا آپ کے سامنے. لیکن حالات آپ دیکھیں، جب ہم نکلنے کے لیے ہوتے ہیں تو سب طاقتیں اکٹھی ہو جاتی ہیں، اور جب سب طاقتوں کو، چونکہ ہمیں دبانے والا کون ہے آپ کو بھی پتہ ہے، سب کو پتہ ہے. تو میرا خیال ہے کہ انشاءاللہ اپوزیشن جس طرح یہ ہو رہی ہے اس سے بہتر اپوزیشن موجودہ حالات میں. دیکھیں آپ اسی آج والے کل والے جلسے کو آپ دیکھ لیں، ٹھیک ہے وہ جلسہ منسوخ ہو گیا ہے، لیکن آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ 8 تاریخ کو جب دوبارہ کوئی بھی حکومت ملک احمد صاحب یہ نہیں چاہتی کہ اس کے مخالف احتجاج کریں، اس کے مخالف خلل پیدا کریں. ان کی سیاست کے اندر اپوزیشن کو خود کوئی کردار ادا کرنا ہوتا ہے. اب دیکھتے ہیں، سب کی نظریں 8 تاریخ پر ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف حکومت پر کسی قسم کا پریشر بلڈ کر پاتی ہے جلسہ کر کے یا نہیں. پروگرام سے فی الوقت اتنا ہی. تمام مہمانوں کا بہت شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.